نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند ظالم کا ظلم روکا کفار کو نچایا اگر از بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھڑایا ظالم کا ظلم روکا کفار کو نچایا اگر از بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھڑایا شام علی کا میدان زامن ہے خون غرقا شام علی کا میدان زامن ہے خون غرقا کیا موت کا پسند علماء دیوبند نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے جنگوی فاروق اظہار شعیب حبیب مختار جنگوی فاروق اظہار شعیب حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے رفعت کا آسمان تھا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند نانات وی کلش کر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قا
قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری در خواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانا تبی کلش کر